جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے پیچھے برف باری کا سلسلہ تیزی کے ساتھ شروع ہے اور ہمارے یہ اسلام بھائی جماعت کے لیے نماز پڑھنے کے لیے آئے ہیں، تو اس حوالے سے شریعت ہماری کیا رہنمائی کرتی ہے کہ اس برف باری کی وجہ سے ہم آیا جماعت ترک کر سکتے ہیں یا نہیں؟ ابھی کچھ ہی دیر میں یہ بہت زیادہ ہو جائے گی، گھر جانا بھی مشکل ہو جائے گا، تو برائے کرم اس حوالے سے رہنمائی فرما دیجیے۔ جب آئے ہیں تو پھر اسے ادا ہی کریں، لیکن شرعی مسئلہ بہرحال یہ ہے کہ اگر بارش اتنی زیادہ ہے کہ جو تکلیف کا سبب ہے، مسجد تک پہنچنے میں تکلیف ہے اس کی وجہ سے، تو بہرحال تیز بارش یہ جماعت کے لیے عذر ہے کہ جماعت بندہ اس صورت میں چھوڑ سکتا ہے۔ تو اسی طرح یہ برف باری کا معاملہ ہے کہ اگر یہ اتنی سخت ہے، شدید ہے کہ تکلیف اور اذیت کا آپ کے لیے سبب بنے گی، واپسی جانا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا یا مسجد تک پہنچنا مشکل ہو جائے گا، تو پھر اس صورت میں جو جماعت کا چھوڑنا ہے اس کے لیے یہ عذر آپ کا بن جائے گا۔